میں آج کے مطابق 2 روز تک جاری رہنے والی بارش، کل کی طرح بارش آج بھی بہت زیادہ ہوئی، جس سے لوگوں کو بہت پریشانی ہوئی۔ کراچی والوں کے چہرے پہ ایک سحر طاری ہو گئی، پر اس کے ساتھ ساتھ جہاں بارش رحمت ہے وہاں زحمت بھی بن کر سامنے آئی۔ لوگوں کے گھروں میں نالوں اور سیوریج کا پانی اکٹھا ہونے لگا، جس سے لوگ بہت پریشان ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ جب سے بوندیں پڑنا شروع ہوئی تب سے ہی لائٹ نہیں، گھر میں پانی آ گیا ہے، لائٹ نہیں ہے اور بہت پریشانی ہے۔ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں اور کافی پریشانی بھی ہو رہی ہے۔